آبادی کے مطابق ضروریات کے مطابق ماچھی وال کے لوگوں کا پیسہ ڈائریکٹ ماچھی وال اور یونین کاؤنسل میں آئے گا. ان کی مرضی ہوگی کہ وہ اس پہ گلی بنوائیں, نالی بنوائیں, پلی بنوائیں, بجلی رکھوائیں, گیس لائیں. وہ وہاں کے لوگ اپنا فیصلہ کریں گے اور یہ اس نظام کی خوبصورتی ہے اور یہی نظام ہم لانا چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو ان کی تہذیب پر ہر چیز ان کے